بات چیت آپ سے اس لیے کی کہ نکاح تقرومی کا یہ جو ماحول تھا یہ تھوڑا سا میں اس کا اثر ختم کر لوں, کیونکہ بہت سارے لوگ ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا لیکن چلی بھی گئی تب بھی پلک نہیں جھپک رہے تھے, وہیں کہ وہیں آنکھیں کھلی کی کھلی تھی. میں سوچ رہا تھا کہ تھوڑا سا آپ لوگ ادھر ادھر ہوں گے, اب آپ میرے مطلب کے ہو گئے ہیں. تو آئیے ایک شاعر کو میں آپ کے بیچ پیش کر رہا ہوں, ایک شاعر سے مجھے آپ کی ملاقات کرانی ہے, اور حضرات گرامی آپ سے یہ کہہ سکوں اس بات کو کہنے کے لیے ایک منٹ کا وقت یہ چاہتا ہوں کہ میاں وہ دن گئے اب یہ حماقت کون کرتا ہے, وہ کیا کہتے ہیں اس کو ہاں محبت کون کرتا ہے. میاں وہ دن گئے اب یہ حماقت کون کرتا ہے, وہ کیا کہتے ہیں اس کو ہاں محبت کون کرتا ہے. کوئی جنت کا طالب ہے کوئی غم سے پریشان ہے, غلط سجدے کراتی ہے عبادت کون کرتا ہے. آئیے استقبال کرتے ہیں جناب عالم خورشید کا, آپ ہی کے دیار کے وہ نمائندہ شاعر جو اردو دنیا میں آپ کے شہر کی آپ کے صوبے کی نمائندگی کرتے ہیں. جناب عالم خورشید سے میں گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. شکریہ عدیم فاروق صاحب, حالات کے تناظر میں چار مصرے ملاحظہ فرمائیں کہ غلط یہ بات ہے روشن کہیں چراغ نہیں, غلط یہ بات ہے روشن کہیں چراغ نہیں, جہاں اندھیرا بہت ہے وہیں چراغ نہیں. روشن کہیں چراغ نہیں, جہاں اندھیرا بہت ہے وہیں چراغ نہیں, اور ضرور کھوٹ ہے تقسیم کے طریقے میں, کہیں چراغ بہت ہے کہیں چراغ نہیں. غلط یہ بات ہے روشن کہیں چراغ نہیں, جہاں اندھیرا بہت ہے وہیں چراغ نہیں, اور ضرور کھوٹ ہے تقسیم کے طریقے میں, کہیں چراغ بہت ہے کہیں چراغ نہیں. ندیم فاروق صاحب ایک ابھی کہہ رہے تھے کہ کیا نہیں کر سکتی ہوں یا نہیں کر سکتا ہوں, میں کر سکتا ہوں. جی بالکل بالکل, چند اشعار ملاحظہ فرمائیں کہ ہاتھ پکڑ لے اب بھی تیرا ہو سکتا ہوں میں, ہاتھ پکڑ لے اب بھی تیرا ہو سکتا ہوں میں, ہاتھ پکڑ لے اب بھی تیرا ہو سکتا ہوں میں. بھیڑ بہت ہے اس میلے میں کھو سکتا ہوں میں, ہاتھ پکڑ لے اب بھی تیرا ہو سکتا ہوں میں. کیا کہنا ہے کیا کہنا, بھیڑ بہت ہے اس میلے میں ہو سکتا ہوں میں, اور پیچھے چھوٹے ساتھی مجھ کو یاد آ جاتے ہیں. شعر دیکھیں کہ پیچھے چھوٹے ساتھی مجھ کو یاد آ جاتے ہیں, ورنہ دوڑ میں سب سے آگے ہو سکتا ہوں, پیچھے چھوٹے ساتھی مجھ کو یاد آ جاتے ہیں, ورنہ دوڑ میں سب سے آگے ہو سکتا ہوں میں, اور ایک چھوٹا سا بچہ مجھ میں اب تک زندہ ہے. کیا کہنا, ایک چھوٹا سا بچہ مجھ میں اب تک زندہ ہے, چھوٹی چھوٹی بات پہ اب بھی رو سکتا ہوں میں. ایک چھوٹا سا اب تک زندہ ہے, اور چھوٹی چھوٹی بات پہ اب بھی رو سکتا ہوں میں. اور آخری شعر دیکھیں کہ سوچ سمجھ کر طوفانوں سے الجھا ہوں ورنہ, کہ سوچ سمجھ کر طوفانوں سے الجھا ہوں ورنہ, بہتی گنگا میں ہاتھوں کو دھو سکتا ہوں, کہ سوچ سمجھ کر طوفانوں سے الجھا ہوں ورنہ, بہتی گنگا میں ہاتھوں کو دھو سکتا ہوں میں. اور ہاتھ پکڑ لے اب بھی تیرا ہو سکتا ہوں میں, بھیڑ بہت ہے اس میلے میں کھو سکتا ہوں میں.